بسم الله الرحمن الرحیم. حضرت انس رضی اللہ تعالی عنہ سے روایت ہے کہ آن حضرت صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ ولیمہ کرو اگرچہ ایک ہی بکری کا ہو. حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ کہتے ہیں کہ آن حضرت صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا سب سے برا کھانا ولیمے کا وہ کھانا ہے جس کے لیے صرف مالدار لوگ بلائے جائیں اور غریب محتاج لوگوں کو نہ پوچھا جائے. حضرت عبداللہ بن عمر رضی اللہ تعالی عنہ نے کہا کہ آن حضرت صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جس شخص کو کھانے کی دعوت دی جائے اور وہ بلا عذر شرعی دعوت قبول نہ کرے تو اس نے اللہ اور اس کے رسول کی نافرمانی کی, اور جو بغیر دعوت کے پہنچ جائے تو وہ چور کی طرح گیا اور ڈاکو بن کر واپس آیا.